أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله صلى الله على محمد. آج جو میرا عنوان ہے کہ مصطفیٰ علیہ السلام نور ہیں, مصطفیٰ علیہ السلام نور ہیں. میں حقائق نہیں سنا رہا, یہ حدیث ہے, یہ حدیث ہے. اس حدیث میں بخاری اور مسلم کی ہے, اور اس حدیث کو روایت کرنے والے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ. حضرت عباس ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم حرج الی صلاتہ ہوا یقول اللہم اجعل فی قلبی نور. بخاری اور مسلم کی حدیث, اور اس حدیث کو روایت کرنے والے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. آقا علیہ السلام نماز کے لیے تشریف فرما ہوئے تو آقا علیہ السلام نے دعا فرمائی, اللہم اجعل فی قلبی نور, اے اللہ میرے دل کو نور کر دے, فی بصری نور اور میری آنکھوں کو نور کر دے, فی سمعی نور اور میری سماعت کو نور کر دے, ان یمین نور میرے آگے میرے پیچھے نور کر دے, فی بصری نور میرے پٹھوں میں نور کر دے, فی لحمی نور میرے گوشت میں نور کر دے, فی دمی نور میرے خون کو نور کر دے, فی شعری نور میرے بالوں کو نور کر دے. ارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آقا علیہ السلام دعا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ سے, اے اللہ میرے دل کو نور کر دے, میری آنکھوں کو نور کر دے, میرے آگے میرے پیچھے دائیں بائیں مولا میرے جسم کے گوشت کو نور کر دے, میرے خون کو نور کر دے, میری زلفوں کو نور کر دے. ارے مصطفیٰ دعا فرمائے تو کیا پھر اللہ نور نہیں بنائے گا؟ ارے جن کی خاطر آسمان پر آقا علیہ السلام سارے پاک اٹھائیں تو فرما اللہ کعبہ بدل دے. عائشہ صدیقہ فرماتی ہے, اے میرے آقا اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی چاہت بڑی جلدی پوری کرتا ہے. فرمایا آپ آسمان پہ سر اٹھائیں رب کعبہ بدل دیتا ہے. آقا علیہ السلام آسمان پہ سر اٹھائیں رب کعبہ بدل دیتا ہے. مصطفیٰ علیہ السلام محشر کے دن سر سجدے میں جھکائیں رب تبارک و تعالیٰ گناہ گاروں کو بخش دے. مصطفیٰ کی دعا انبیاؤں کی دعا رد نہیں ہوتی, تو مصطفیٰ فرمائے میرے قلب کو میرے جسم کو میرے روح کو میرے ہر وجود کو دائیں بائیں بائیں ہر طرف نور کر دے. یہ بخاری کی حدیث ہے. ارے مصطفیٰ دعا فرمائے, کیا رب مصطفیٰ کی دعا کو رد کرے گا؟ اللہ نے فرمایا انا اعطینا الکوثر, پیارے تجھے اتنا دوں گا, ولسوف یوتی ربک بتردا, کہ آپ راضی ہو جائیں گے. ارے مصطفیٰ ہر کوئی چاہتا ہے, ہر ایک کی طلب ہے کہ رب راضی ہو جائے, لیکن رب چاہتا ہے رضا محمد. ہر ایک کی رضا ہے, ہر ایک کی طلب اور رضا یہ ہے کہ اللہ راضی ہو جائے, اور رب کی رضا ہے کہ رضا محمد, محمد تو راضی ہو جا. فرمایا رب سمتوں اور قبلوں کا محتاج نہیں ہے. رب نے جب کعبہ بدلا تو یہ نہیں کہا پیارے شمال طرف رخ کر لے, جنوب طرف رخ کر لے, ادھر کر لے, ادھر کر لے. فرمایا رب سمتوں چہتوں کا رب, ہر ایک سمت جدھر بھی جاؤ ہر سمت رب کی ہے, رب سمتوں کا محتاج نہیں ہے. پیارے جدھر تیرا رخ زیبا ہوگا رب اسے کعبہ بنا دے گا. ارے مصطفیٰ کا جب رخ ہوا اللہ نے اس کو کعبہ بنا دیا. یہ مت کہا کہ پیارے ادھر رخ کر ادھر نہ کر, یہ کعبہ ہے یہ کعبہ ہے, نہ نہ, ورنہ سمتوں کا محتاج نہیں ہے. جس سمت بھی رخ کرے گئے وہ میری ہے, شمال بھی رب کی ہے, جنوب بھی رب کی ہے, اوپر سر چھ اللہ کی سمت ہے. پیارے جدھر تو رخ کرے گا رب کعبہ اسے بنا دے گا, رب سمتوں کا محتاج نہیں ہے. ارے مصطفیٰ جدھر رخ کرے رب اسے کعبہ بنا دے. مصطفیٰ جہاں پر محشر میں سر سجدے میں رکھے اور اللہ سارے امت کو گناہ گاروں کو بخش دے. عائشہ صدیقہ فرماتی ہے اللہ آپ کی چاہت بڑی جلدی پورا کرتا ہے. ارے مصطفیٰ کی چاہت پر رب کعبہ بدل دے تو مصطفیٰ نے دعا فرمائی مولا میرے وجود کا نور کر دے, میرے جسم کا نور کر دے, میری آنکھوں کا نور کر دے. تو کیا مصطفیٰ کی دعا کو رب نے رد کر دیا؟ رب نے تو فرمایا پیارے رب تجھے اتنا دے گا کہ تو راضی ہو جائے گا. یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے. مقام میں مصطفیٰ کو سمجھو, مصطفیٰ کے مقام میں مصطفیٰ کو سمجھو. اللہ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا قد جاءکم من اللہ آیا التحقیق. ارے اللہ نے تحقیق سے کہا ہے, اللہ نے یہ نہیں فرمایا جا, ارے اللہ نے تحقیق کے ساتھ قد جب آ جائے تو تحقیق کا معنی دیتا ہے. اللہ نے تحقیقاً کہہ دیا تو پھر اپنی تحقیقیں کرتے ہو بھائی, نور نہیں ہے.
कुरान और हदीस को समझो, कुरान और हदीस को समझो। वो वजह कायनात है, जाने कायनात है। अल्लाह ने सारी कायनात मोहम्मद मुस्तफा के लिए सजाई है। वो वजह कायनात है, वो जाने कायनात है। अल्लाह हुजूर के नबी पाक सत्ता मकाम मुस्तफा सम्मान की तबीकता फरमाए। सल्लल्लाहु अला मोहम्मद, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद।